अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। बनी इसराइल में एक नौजवान था, वो इतना नाफरमान था कि लोगों ने तंग आकर उसे बस्ती से बाहर निकाल दिया। चंद दिन बाद उसके पास जो असबाब थे सब ख़त्म हो गए, बाइकाट मुकम्मल हुआ, उसको ना रोटी मिली ना पानी मिला। तो जब वो मौत के किनारे आ लगा तो उसने जब मौत की आहट सुनी, उसको पता चला कि मेरी मौत का वक्त करीब है, मैं मरने वाला हूँ। तो उसने दाएं देखा, फिर उसने बाएं देखा, उसने इधर उधर देखा लेकिन उसे कोई नज़र नहीं आया। तो बड़ी नदामत से उसने फिर आसमान की तरफ देखा और कहा कि ऐ वो मेरे रब जो माफ़ करने वाला है और अज़ाब को रोकने वाला है। मैंने सारी ज़िंदगी तेरी नाफरमानी की है, सब ने मुझे छोड़ दिया है, मेरा कोई भी नहीं है। अल्लाह मेरे ऊपर रहम फरमा। मेरी आमद आमद है और मैं बहुत गुनाहगार हूँ, लेकिन अगर तू रहम करेगा तो मैं बख्शा जाऊँगा। सारी दुनिया ने मुझे छोड़ दिया लेकिन तू मुझे ना छोड़। तो ये कहना था कि उसने कहा कि अल्लाह मैंने तेरे नेक बंदों से सुना है कि तू बड़ा मेहरबान है। ये कहते कहते वो मर गया। तो अल्लाह ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया, मूसा मेरा एक यार है जो जंगल में मर गया है, मेरा एक दोस्त है जो जंगल में मर गया है, उसके जनाजे का जाके इंतज़ाम करो और लोगों में ऐलान कर दो कि जो उसका जनाजा पड़ेगा आज वो बख्शा जाएगा। लोग भागे भागे आए और आगे जाकर देखा तो वो कहने लगे, ये तो वो बदमाश है जिसको हमने यहाँ से बस्ती से बाहर निकाला था। तो ये कैसे अल्लाह का वली हो गया? ये तो वही है जिसने हमें जिसको हमने धक्के मार के घर से ये बस्ती से बाहर निकाला था। तो ये अल्लाह का दोस्त और वली कैसे हो सकता है? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अर्ज़ की कि अल्लाह मियाँ तेरे बंदे ये कह रहे हैं। तो अल्लाह मैंने फरमाया कि ये ठीक कह रहे हैं और मैं भी ठीक कह रहा हूँ। ये ऐसे ही था जैसे ये कह रहे हैं। लेकिन जब इस पर मौत आई तो इसने दाएं देखा, कोई नज़र ना आया, इसने बाएं देखा, इसको कोई नज़र ना आया। फिर इसने मुझे देखा और मेरी तरफ मुतवज्जा हुआ। मूसा मौत के वक्त की मैं तौबा कबूल नहीं करता, लेकिन अल्लाह ताला है, अल्लाह जो चाहे कर दे, जब चाहे जैसे कर दे, उसकी मर्ज़ी। तो मूसा मैंने इसको जब इसने मौत के करीब मुझे पुकारा, मेरी तरफ देखा तो मेरी इज़्ज़त ने गवारा ना किया कि मैं सब ने इसे छोड़ दिया तो मैं भी इसको छोड़ दूँ। तो मेरी इज़्ज़त की कसम, उस वक्त अगर ये सारी दुनिया की भी बख्शिश मांगता तो मैं सारी दुनिया को भी माफ़ कर देता, इन आंसुओं के तुफ़ैल जो इसने बहाए थे। तो कारून जो था, वो कारून जैसा मुजरिम, इतना बड़ा मुजरिम, जब ज़मीन में धंस रहा था और मूसा अलैहिस्सलाम से कह रहा था कि माफ़ कर दो, माफ़ कर दो, और मूसा अलैहिस्सलाम ज़मीन को कह रहे थे कि और पकड़ो, इसे और पकड़ो, और वो कह रहा था मुझे माफ़ कर दो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ज़मीन से कह रहे थे इसको और पकड़ो। जब वो सारा ज़मीन में धंस गया तो अल्लाह ताला ने मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि मूसा तू बड़ा मज़बूत है, तेरा दिल बड़ा मज़बूत है। उसकी इतनी मिन्नतें सुन के भी तेरा दिल नहीं माना। मेरी इज़्ज़त की कसम, अगर वो मुझे एक दफ़ा भी पुकारता तो मैं उसे बाहर निकाल देता। अल्लाह ताला तो हमें बार बार कहते हैं, तुम मुझे पुकारो, अगर मैं तुम्हारी पुकार में ना आऊँ तो फिर गिला करना, मेरे बनो तो सही, अगर मैं तुम्हारा ना बनूँ तो फिर कहना। हज़रत उमर का दौर था, उनके ज़माने में एक गवैया था, गाना गाया करता था, रोटी बनाता था। बुढ़ापा आ गया, आवाज़ ख़त्म हो गई, लोगों ने सुनना छोड़ दिया, रोटी बंद हो गई। तो जन्नतुल बकी कब्रिस्तान में बैठा अल्लाह से कह रहा था कि अल्लाह मियाँ, आवाज़ थी तो रोटी भी मिलती थी, अब आवाज़ गई तो रोटी भी गई। तू मेहरबान है, देख मेरे ऊपर फाके आ गए हैं, मेरे ऊपर रहम फरमा और कहीं से मेरे रिज़्क़ का बंदोबस्त कर दे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद नबवी में आराम फरमा रहे थे, नींद में थे, उनको ख्वाब में आवाज़ आई कि मेरा एक बंदा बकी में मुझे पुकार रहा है, जाओ उमर उसकी मदद को पहुँचो। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु खौफ ज़दा होके उठे और वो इतनी तेज़ी से वो उठे कि ना सर पे टोपी उमामा बांधा, ना जूता पहना, और जन्नतुल बकी की तरफ दौड़ लगा दी। और वो वहाँ पर देखा तो बड़े मियाँ एक तरफ झाड़ी की तरफ बैठे अल्लाह से बातें कर रहे थे। जब वो तेज़ी से अंदर आए तो कदमों की आहट आई और गवैये ने पीछे मुड़कर देखा तो वो डर गया कि उमर आ गया कोड़ा लेके, अब तो मेरी खैर नहीं है, और उसने हज़रत उमर को देखते ही दौड़ लगा दी। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उससे कहा कि रुको रुको रुको, मैं ख़ुद नहीं आया, मैं तो भेजा गया हूँ। तो वो कहने लगा कि किसने भेजा है? हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु कहने लगे, वही जिससे तुम बातें कर रहे थे, उसी ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है।
تو یہ سن کر اس نے ایک چیخ نکالی اور بیٹھ گیا رونے کے لیے، اور کہنے لگا کہ اے اللہ، میں نے ساری زندگی تجھے بھلائے رکھا، یاد کیا تو صرف پیٹ کے لیے، روٹی کے لیے، اور اللہ میاں تو نے اس پر بھی مجھے فوراً لبیک کہا، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اے اللہ مجھے معاف کر دے، اور اس کی چیخ نکلی اور جان نکل گئی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے خود ان کا جنازہ پڑھایا اور قبر میں اتارا۔ ہم سب کو اللہ سے صلح کرنی چاہیے، اللہ سے صلح کر لیں۔ اگر اللہ ہمارا بن گیا تو سب کچھ ہمارا بن جائے گا۔ اگر ہم اس کی نافرمانیاں کر کے کہاں جائیں گے؟ ہم اللہ تعالیٰ کو ناراض کر کے کدھر جائیں گے؟ وہ تو اتنا رحیم، اتنا کریم ہے کہ اگر ہم ساری عمر نافرمانیاں کرتے رہیں، اللہ کو ناراض کرتے رہیں، لیکن بڑھاپے میں اگر ہم اللہ تعالیٰ کے پاس جائیں، اس سے معافی مانگے، تو وہ ایک دفعہ بھی ہمیں نہیں کہتا کہ اب اس عمر میں کیا لینے آئے ہو میرے پاس۔ تو وہ یہ نہیں پوچھتا کہ اب جب تمہارے دانت نہ رہے، تمہارے آواز نہ رہی، تمہیں نظر نہیں آ رہا، تمہارے اندر چلنے کی سکت نہ رہی، تو اب تم میرے پاس کیا کرنے آئے ہو؟ لیکن وہ آگے بڑھ کے استقبال کرتا ہے، وہ انتظار میں ہوتا ہے ہماری معافی کا، اور وہ بھاگ کے آتا ہے، ہمارا استقبال کرتا ہے اور کہتا ہے کہ لبیک لبیک۔ تو وہ بندے کو خوشی سے تھامتا ہے اور وہ کہتا ہے آجا میرے بندے، میں تو کب سے انتظار میں بیٹھا تھا تمہارے لیے۔ تو کوئی دن بھی ایسا خالی نہیں جاتا جب سمندر اللہ تعالیٰ سے اجازت نہ لے کہ اللہ میاں آپ مجھے اجازت دیں، میں ان سب کو بہا دوں۔ اور زمین پوچھتی ہے اللہ تعالیٰ آپ مجھے اجازت دیں، میں ان سب کو زمین میں دھنسا دوں۔ اور فرشتے کہتے ہیں اللہ آپ ہمیں اجازت دیں، ہم ان کی گردنیں اڑا دیں، یہ اتنے تیرے نافرمان بندے ہیں۔ اور جس کی ہم نافرمانی کرتے ہیں، اب یہ ساری مخلوقیں ہیں نا، آسمان، یہ سمندر، زمین، فرشتے، سب مخلوقیں، ان کو غصہ آ رہا ہوتا ہے ہماری نافرمانیاں دیکھ کے، ان سے برداشت نہیں ہو رہا ہوتا ہے، لیکن جس کی ہم نافرمانی کر رہے ہیں وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے تم چلو چلو جاؤ، سب اپنا کام کرو، میں جانوں اور میرا بندہ جانے۔ تو جیسے ہمارے یہاں اکثر کہتے ہیں نا کہ کوئی کسی کا فیملی کا مسئلہ ہو تو وہ کہتے ہیں یہ ہمارا فیملی میٹر ہے، آپ اس میں انٹرفیئر نہ کریں۔ تو اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے کہ یہ میرا اور میرے بندے کا معاملہ ہے، میں جانوں میرا بندہ جانے، تم جاؤ سب اپنا اپنا کام کرو۔ اگر یہ تمہارا بندہ ہے تو تم پکڑ لو، دھنسا دو، اڑا دو، یہ میرا بندہ ہے تو میں جانوں یہ جانے، میں ان کے ساتھ جو بھی کروں، تو تم درمیان سے نکل جاؤ۔ تو یہ ساری مخلوقیں زبان حال سے کہتے ہیں کہ پھر اللہ میاں آپ پکڑتے کیوں نہیں؟ تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں ان کی توبہ کا انتظار کر رہا ہوں، جس دن یہ توبہ کرے گا تو ایک تانا بھی نہیں سنے گا کہ پہلے کہاں تھا، اب کیوں آئے ہو۔ میں اس کی خوشی خوشی ساری توبہ قبول کروں گا اور اس کا استقبال کروں گا، اور اس کے اگلے پچھلے سارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دوں گا۔ تو کسی قسم کا ان کو کوئی تانا نہیں سننے کو ملے گا۔ اللہ بخشے میری امی جان کو، اللہ ان کے اوپر رحمت کا سایہ کرے۔ میری امی کہا کرتی تھی کہ آپ نے رب دا لڑ پھاڑ لو، یعنی کہ اللہ دا لڑ پھاڑ لو جڑا دے کے پچھتاوے نہ۔ بندہ ہے نا وہ تو دے کے پچھتاندہ ہے، کہ بندے کو اگر بندے نے کسی کو دے دیا ہے نا، تو اب آپ نے جس بندے نے آپ کو دیا، اگر آپ نے کبھی اس کی بات نہیں سنی، بات نہیں مانی، یا اس نے آپ کو بلایا آپ نہیں گئے، تو وہ کہے گا کہ میں نے اس کو کیوں دیا، میں نے غلطی کر لی۔ وہ پچھتائے گا کہ میں کاش اس کو نہ دیتا، یہ تو میری بات نہیں سنتا، تو میں نے غلطی کر دی اس کو دے کے۔ لیکن اللہ کی ہم جتنی بھی نافرمانیاں کریں، اللہ نہیں پچھتاتا۔ تو امی کہتی تھی او دے کولوں منگو جڑا دے کے نہ پچھتاوے۔ اللہ تو کہتا ہے کہ جو میری طرف آتا ہے میں بڑھ کے اس کا استقبال کرتا ہوں، جو نہیں آتا تو میں خود اس کے پاس چلا جاتا ہوں کہ کدھر جا رہے ہو، کس چیز نے تمہیں دھوکے میں رکھا ہوا ہے۔ تو اللہ تو ایسا ہے کہ اگر ہم ایک نیکی کریں تو اللہ اس کو کئی گنا بڑھا کے، 10 گنا، اس سے بھی زیادہ، ہزاروں یا کروڑوں گنا، جتنا وہ چاہے اتنے گنا بڑھا چڑھا کے ہماری ایک نیکی کو لکھ دیتا ہے۔ ہوتی ہماری ایک نیکی ہے لیکن اللہ میاں اس کو ہزاروں کروڑوں گنا زیادہ کر کے لکھ دیتا ہے۔ اور اس کی رحمت کا اندازہ کریں کہ اگر ہم ایک گناہ کریں تو وہ ایک ہی لکھتا ہے، اور وہ بھی اس کا جب دل چاہے وہ اس کو مٹا دیتا ہے، وہ ایک گناہ کو بھی مٹا دیتا ہے۔ تو اس لیے تو اللہ تعالیٰ اتنے پیار سے پوچھتا ہے کہ یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، کہ اے انسان کس چیز نے تمہیں دھوکے میں رکھا اپنے اتنے پیارے کریم رب کے بارے میں۔ ہمارا اتنا پیارا، اتنا رحیم، اتنا کریم ہمارا رب ہو، اور ہم پھر دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں، ہم اس سے بھاگ رہے ہیں۔ کدھر بھاگ رہے ہیں؟ ہم اس کی نافرمانیاں کرتے جا رہے ہیں، اور وہ پھر بھی ہم سے صلح کے انتظار میں، ہماری توبہ کے انتظار میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو بس سب وعدہ کر لیں، پکے دل سے وعدہ کر لیں کہ اللہ رحیم ہے، اللہ کریم ہے، اس سے صلح کرنی ہے، اس کے رحم کو، اس کے کرم کو ہم نے اپنے لیے مانگنا ہے، اور کوئی ایسا کام نہیں کرنا جو عذاب کا باعث بنے۔ اور ہر وقت اللہ تعالیٰ ہماری توبہ کے انتظار میں ہے۔
تو کبھی بھی شیطان آپ کو اس بات میں نہ ڈالے کہ اب کیا کرنا ہے اتنے گناہوں کے بعد، اللہ کیسے سنے گا۔ اللہ ہر ایک کی سنتا ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندے کو کہتا ہے کہ میرا بندہ میرے پاس جب جس حال میں جیسے بھی آئے گا میں اس کی سنتا ہوں۔ تو اسی لیے وقت کو قیمتی جانے، کوئی پتہ نہیں ہے ایک سانس آیا دوسرا نہیں آنا، تو اللہ کے ساتھ جڑ جائیں، اللہ کا لڑ پکڑ لیں اور اللہ سے صلح کر لیں۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی اچھی بات پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی باتیں سننے کے لیے لائک، سبسکرائب اور کمنٹس کریں۔ انشاءاللہ پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔